بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم حسیبہ اینڈ ہادیہ فیشن کے پیارے ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ یقیناً خیریت سے ہوں گے. آج آپ کے لیے بیبی بوائز سویٹر ڈیزائن لے کر آئی ہوں. یہ ہاتھ سے بنائے گئے سویٹرس ہیں, بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. اس کے ساتھ کیپس بھی ہیں. کسی سویٹر میں آپ کو اٹیچ کیپ ملے گی اور کسی میں الگ سے. کچھ اس میں اوپن سٹائل میں بٹن والے سویٹرز ہیں اور کچھ بغیر بٹنز کے ہیں, تو بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہیں. یا آپ ایک کلر میں بھی بنا سکتے ہیں اور اس طرح دو تین کلر ملا کر بھی. دو کلر والے بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی پیارے ڈیزائن ہیں. اس طرح کے آپ سویٹرز بنوا بھی سکتی ہیں, اور اگر آپ کو خود بنانا آتا ہے تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے. اپنے ہاتھ سے چیزیں تیار کر کے اپنے بچوں کو پہنانے کی بہت ہی خوشی ہوتی ہے. تو آپ یہ ضرور ٹرائی کریں, بہت زبردست ڈیزائن ہے, کلرز خوبصورت ہیں, ڈیزائن بہت خوبصورت ہیں. تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگی اور اس سے آپ کو بہت ہی اچھے آئیڈیاز ملے ہوں گے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیا کریں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور دبایا کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں, اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھا کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.